अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, वक्त को गुजारने और वक्त को कीमती बनाने में बड़ा फ़र्क है। कामयाब लोग हमेशा वक्त को गुजारते नहीं हैं बल्कि उसको कीमती बनाने की कोशिश करते हैं। यही फ़र्क एक कामयाब और नाकाम इंसान के अंदर होता है। नाकाम इंसान वक्त को गुजार देते हैं, वक्त को बसर कर लेते हैं, लेकिन जो कामयाब लोग होते हैं वो अपने किसी फारिग वक्त के अंदर भी अपने आप को किसी न किसी एक्टिविटी में मसरूफ़ रखते हैं और यही उनकी कामयाबी का सबब बनता है। 7 ऐसे काम हैं जो कामयाब लोग अपने फारिग वक्त में हमेशा करते हैं और ये उनकी कामयाबी को यकीनी बना देते हैं। सबसे पहला काम कामयाब लोग ये करते हैं कि वो अपने फारिग वक्त में कुछ ना कुछ सीखते हैं। अपने फारिग वक्त को किसी ऐसी एक्टिविटी के अंदर लगाते हैं जिसमें वो कुछ सीख सकें। मसलन वो किताब पढ़ना शुरू कर देंगे, वो कोई मालूमाती पॉडकास्ट वगैरह सुनना शुरू कर देंगे और इस तरीके से वो अपने आप को फारिग वक्त को का जो है बेहतरीन मसरफ़ कर लेते हैं। और ये जो फारिग वक्त के अंदर उनकी किताब रीडिंग है या कोई मालूमाती कोई भी ऐसी चीज़ जो उनकी ज़िंदगी के अंदर उनकी मालूमात के अंदर इजाफ़ा कर सके, उनके नॉलेज को बढ़ा सके, वो ऐसा काम करते रहते हैं और ये काम बिल आखिर वो उनकी तरक्की और कामयाबी का सबब बनता है। क्योंकि ज़िंदगी के अंदर कभी भी जो इल्म है, जो फ़न है, जो हुनर है, वो रुकता नहीं है। ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए ज़रूरी होता है कि आप हमेशा इल्म के मुतलाशी रहें, आप हमेशा किसी न किसी स्किल को हासिल करने की कोशिश करते रहें। दूसरा एक अहम काम जो कामयाब लोग हमेशा अपनी आदत के अंदर शामिल करते हैं वो ये होता है कि वो अपनी जिस्मानी फिटनेस का ख्याल रखते हैं। कहा जाता है कि एक सेहतमंद जिस्म ही एक सेहतमंद ज़हन रख सकता है और सेहतमंद ज़हन इंसान की को तरक्की करने में, उसको कामयाब बनाने में, उसको ज़िंदगी के अंदर ग्रो करने में उसके लिए बहुत ज़्यादा मददगार होता है। क्योंकि जब आपका जिस्म सेहतमंद होगा, आप अपने फारिग वक्त के अंदर कोई ऐसी एक्टिविटी करेंगे जो आपकी सेहत के लिए ज़रूरी होती है, वॉक करना शुरू कर देंगे, कोई एक्सरसाइज करना शुरू कर देंगे, वर्जिश का मामूल बना लेंगे, कुछ ना कुछ अपने ज़िंदगी के अंदर अपने जिस्म को यूटिलाइज करने के लिए आप इस्तेमाल करेंगे वो वक्त, तो ये आपकी सेहत का ज़ामिन बन जाएगा और आपकी सेहत का ज़ामिन बनना आपकी ज़हन की सेहत का जो है वो अमली एक सबूत बन जाता है और इस तरीके से आप ज़िंदगी में हमेशा कामयाब होते हैं। इसी तरीके से एक तीसरा काम जो कामयाब लोग हैं वो हमेशा ये करते हैं कि वो अपने ज़हन को हमेशा मुतमईन रखते हैं। माइंडफुलनेस की तरफ उनका ध्यान होता है और अपने ज़हन को इत्मीनान दिलाने की वो कोशिश करते हैं। वो ये समझते हैं कि सिर्फ दुनिया के अंदर काम करना ही ज़रूरी नहीं है, सिर्फ काम पर तवज्जो देना ज़रूरी नहीं है, बल्कि एक किसी अलग जगह पर बैठकर आप एक खामोशी के साथ बैठकर अपने बारे में सोचना, अपनी कामों के बारे में सोचना, मुराकबा कर लेना, अपने अल्लाह से लौ लगा लेना, अपनी जो भी वो काम कर रहे हैं उसको कंसंट्रेट करने की कोशिश करना, उस पर बैठकर उसके बारे में सोचने की कोशिश करना, ये उनका मामूल होता है और इस तरीके से उनका ज़हन हमेशा मुतमईन रहता है क्योंकि वो उसके लिए बेहतर सोच पैदा कर लेते हैं। जब इंसान अपने काम के लिए कोई बेहतर सोच पैदा कर लेता है तो वो फिर इंसान ज़िंदगी में हमेशा कामयाब रहता है। कामयाब लोगों की एक और आदत ये होती है कि वो बहुत बड़े शुक्रगुजार होते हैं और ये शुक्रगुजारी उनकी ज़िंदगी का मामूल होता है। वो ये जानते हैं कि जो कुछ उनको अल्लाह ने दिया है, जो कुछ उनके पास मौजूद है, उस पर शुक्र अदा करना उनकी ज़िम्मेदारी है और अल्लाह ताला आपने कलाम पाक में इरशाद फरमाते हैं कि तुम मेरा शुक्र अदा करो, मैं तुम्हें और दूंगा। वो कामयाब लोग इस चीज़ को समझते हैं कि जो कुछ उनके पास है वो अल्लाह की देन है,
اللہ کا دیا ہوا ہے اس پر وہ شکر ادا کرتے ہیں۔ اسی طریقے سے جو لوگ ان کے مددگار ہوتے ہیں، جو لوگ ان کی کسی بھی صورت میں ان کی مدد کرتے ہیں، وہ ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ یہ شکریہ ادا کرنا ان کی گرو کرنے کا ذریعہ بن جاتا ہے۔ اور ایک اگلا کام وہ ہمیشہ کامیاب لوگ یہ کرتے ہیں کہ وہ جب کبھی فارغ ہوتے ہیں وہ اپنے تعلقات کو بہتر بنانے کی کوشش کرتے ہیں۔ وہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ، اپنے فیملی کے ساتھ وہ اپنا ٹائم فیملی کو دیتے ہیں، وہ اپنا وقت اپنے دوستوں کے لیے صرف کرتے ہیں، وہ اب ان لوگوں کے لیے اپنا وقت نکالتے ہیں جن سے ان کو کوئی فائدہ مل سکتا ہے، جن سے ان کو وہ اپنی زندگی کے اندر کچھ وہ حاصل کر سکتے ہیں، خواہ وہ ان سے علمی کیوں نہ حاصل کر رہے ہو، خواہ وہ ان کے ساتھ کوئی کسی کی مدد کر کے وہ اپنے آپ کو ان کے ساتھ اپنے ریلیشن شپ بڑھانے کی کوشش کرے۔ تو لہٰذا وہ اپنے تعلقات کو ہمیشہ بہتر بناتے ہیں، اور یہ تعلقات کی بہتری ان کی زندگی کے اندر اور زیادہ کامیابیاں لے کر آتی ہے۔ جب کسی کے ساتھ آپ کے تعلقات اچھے ہوتے ہیں تو کسی بھی کڑے وقت کے اندر، کسی بھی مشکل وقت کے اندر آپ سب لوگوں کو اپنے دائیں اور بائیں کھڑے پاتے ہیں، اور وہ آپ کی مدد کے لیے آتے ہیں، اور آپ کی مشکل نہیں رہتی، آپ کی مشکل آسانی کے اندر بدل جاتی ہے۔ تو اپنے تعلقات کو بڑھانا، اپنے تعلقات کو بہتر بنانا، خواہ وہ آپ کے دوستوں کے ساتھ ہو، خواہ وہ آپ کے جاننے والوں کے ساتھ ہو، خواہ وہ آپ کے فیملی ممبرز کے ساتھ ہو، کسی کے ساتھ ہو، رشتہ داروں کے ساتھ ہو، تو جب آپ یہ اپنا وقت ان کے ساتھ گزاریں گے اور ان کے ساتھ ٹائم گزاریں گے، ان کے ساتھ آپ کے تعلقات بہتر بنائیں گے۔ جب کبھی کامیاب لوگ یہ سوچتے ہیں کہ ان سے کوئی غلطی ہو گئی ہے، کسی بھی معاملے میں ان سے کوئی کوتاہی ہو گئی ہے، تو وہ فوراً اس پر اپنی جو ہے وہ ندامت کا اظہار کرتے ہیں، معافی طلب کرتے ہیں، اور اپنی غلطیوں سے آگے بڑھنے کی کوشش کرتے ہیں، غلطیوں کو چھپاتے نہیں ہیں، غلطیوں پر معذرت کر لیتے ہیں۔ یہ ان کی زندگی کا معمول ہوتا ہے، اور یہ کام بھی ان کی کامیابی کا ایک بہت بڑا ذریعہ بن جاتی ہے۔ فارغ وقت کے اندر ایک چھٹا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ کوئی نہ کوئی مشغلہ اختیار کر لیتے ہیں اپنے فارغ وقت کو بہتر انداز میں گزارنے کے لیے۔ وہ کسی نہ کسی مشغلے میں، کسی نہ کسی کام میں اپنے آپ کو مصروف کر لیتے ہیں۔ مثلاً وہ کوئی باغبانی کو اختیار کر لیں گے، باغبانی کا مشغلہ اختیار کر لیں گے، کچن گارڈننگ کا کوئی مشغلہ اختیار کر لیں گے، وہ کوئی مصوری کی طرف اپنے آپ کو لے جائیں گے۔ اسی طریقے سے وہ ہو سکتا ہے کوئی میوزک سننے کے شوقین ہوں تو اس کی طرف اپنے آپ کو وہ لگا دیں۔ تو ان کی سوچ کے مطابق یہ ہوتا ہے کہ جب انسان کسی کام کے اندر مشغول ہو جاتا ہے تو اس کی پوری کنسنٹریشن اس طرف لگ جاتی ہے۔ جب وہ آپ ذہنی طور پر کسی ایک کام میں لگ جاتے ہو تو جب آپ کا ذہن اس کام کے مطابق اپنے آپ کو مصروف کر لیتا ہے تو اس کے بعد جب آپ کسی پروڈکٹیو کام اور کسی کام میں اپنے ذہن کو لگاتے ہو تو وہ آپ کو زیادہ بہتر انداز میں کرنے کی صلاحیت آپ کے اندر پیدا ہو جاتی ہے۔ لہٰذا جب آپ کسی کام کو اور کسی بھی کام کے اندر اپنے آپ کو بالکل ایسے مصروف کر لیتے ہو کہ آپ کی پوری توجہ اس کام میں چلی جاتی ہے، اس کے نتیجے میں اس کام کے بعد جب آپ کوئی کام کرتے ہو تو آپ اس کام کو بڑے احسن طریقے سے کر لیتے ہو، آسانی کے ساتھ سر انجام دے دیتے ہو۔ کوئی بھی پروڈکٹیو کام آپ کا ہوتا ہے تو اس کو آپ بڑے آسانی کے ساتھ سر انجام دینے میں کامیاب ہو جاتے ہو۔ اسی طریقے سے ایک ساتواں کام کامیاب لوگوں کا یہ ہوتا ہے کہ وہ اپنے جسم کو آرام بھی دیتے ہیں۔ ان کے بقول 24/7 ہی انسان کے لیے ضروری نہیں ہے کہ 24/7 بس وہ کام میں لگا رہے، ہر وقت کام کرتا رہے۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جب ہم اپنے جسم کو آرام دیتے ہیں، جب ہم اپنے جسم کو تھوڑی سی ریلیکس کر دیتے ہیں تو اس ریلیکس کرنا بھی انسان کے جسم کا اس کے اوپر حق ہوتا ہے، اور صرف کام ہی کافی نہیں ہوتا ہے۔ کام کے بعد ریلیکس کرنا، آرام کرنا، سکون لینا یہ بھی بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے، کیونکہ صرف جب آپ کام میں لگے رہتے ہو تو آپ کی پروڈکٹیو جو ریشو ہوتی ہے وہ کم ہو جاتی ہے۔ جب آپ کی پروڈکٹیو ریشو کم ہوتی ہے تو آپ پھر کامیاب زندگی کے اندر نہیں ہو سکتے، کیونکہ
آپ کے آگے بڑھنے کی جو صلاحیت ہے وہ کم ہو جاتی ہے۔ جب آپ کی آگے بڑھنے کی صلاحیت کم ہوگی تو آپ کامیاب نہیں ہوگے۔ لہٰذا کامیاب ہونے کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ آپ اپنے جسم کو ریلیکس کریں، آرام کریں۔ جب آپ کو کوئی فراغت کا وقت مل جائے، جب آپ فارغ ہو جائیں تو پھر اپنی جسم کا جو حق ہے اس کو پورا ادا کرنے کی کوشش کریں۔ انسان کو کامیاب بنا دیتی ہیں، لیکن اگر ان عادات کو آپ اپنی زندگی کا حصہ نہیں بناتے ہیں تو پھر آپ زندگی میں کامیاب نہیں ہو سکتے، زندگی میں آگے نہیں بڑھ سکتے، زندگی میں ترقی نہیں کر سکتے۔ ترقی کرنے کے لیے، آگے بڑھنے کے لیے، کامیاب ہونے کے لیے ان چھوٹی چھوٹی عادات کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیجیے، اور یہ چھوٹی چھوٹی عادات کچھ وقت کے بعد آپ کی کامیابی کی ضمانت بن جائیں گی۔